बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 अक्टूबर 2022 रोज़ सोमवार 14 रबीउल अव्वल बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं। घंटी के निशान को दबा लीजिए ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँचें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में ताज़ा और अहम अपडेट्स हैं तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सोशल मीडिया पर परमिट के बगैर इश्तहारात 220 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गईं। सऊदी अरब में जनरल कमीशन फॉर ऑडियो विजुअल मीडिया ने कहा कि 143 अफराद ने परमिट के बगैर इश्तहारात दिए। 220 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गईं। अदर वेबसाइट के मुताबिक जनरल कमीशन फॉर ऑडियो विजुअल मीडिया ने इश्तहार पॉलिसी की खिलाफ वर्जी करने वालों को कानूनी कार्रवाई के लिए तलब किया है। खिलाफ वर्जी करने वाले तजारती इदारों के केसेस मुतल्लिका इदारों को भेजे गए हैं। जनरल कमीशन फॉर ऑडियो विजुअल मीडिया ने दीगर इदारों से कहा कि वो परमिट के बगैर किसी भी शख्स या इदारे से इश्तहार का लेन देन न करें। जनरल कमीशन ने तबाह किया कि इश्तहार कवानीन और ज़वाबित की पाबंदी कराने के सिलसिले में पुरअज़म है। समाजी राब्ता वसाइल पर नज़र रखे हुए हैं। जो भी इश्तहार कवानीन और ज़वाबित की खिलाफ वर्जी करेगा उसकी खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। सार्फिन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ और गुमराह कुन इश्तहारात का सद्देबाब जारी रखेंगे। अलबाहा रीजन में हादसात, गाड़ियों में आग, 4 अफराद जलकर हलाक हो गए। सऊदी अरब के अलबाहा रीजन में 2 ट्रैफिक हादसात में 4 अफराद हलाक और 1 जख्मी हो गया। मखवाह जाने वाले किंग फहद दर्रे में 2 ट्रकों के दरमियान तसादम में एक शख्स हलाक और दूसरा शदीद जख्मी हो गया। तसादम इस कदर शदीद था कि एक ट्रक में आग लग गई। सबक वेबसाइट के मुताबिक बाहा हलाल अहमद ने बताया कि ट्रक में आग लगने से एक शख्स जिंदगी की बाजी हार गया। उसकी सोख्ता लाश अस्पताल के सर्द खाने में रखी गई है। जख्मी शख्स को इब्तदाई तिबी इमदाद के बाद अल-मखवाह जनरल अस्पताल में दाखिल कराया गया है। 5 साला बच्चा गाड़ी में स्कूल बस में रह गया और दम घुटने से हलाक। मशरकी सऊदी अरब के अलकतीफ कमिश्नरी में इतवार को एक 5 साला सऊदी बच्चा हसन अलवी स्कूल बस में सोते रह जाने पर दम घुटने से हलाक हो गया। अल अरेबिया नेट के मुताबिक अल-शर्किया महकमा तालीम के तर्जुमान सईद अल-बाहस ने बताया कि बस ड्राइवर स्कूल पहुंचने पर बच्चों को चेक करना भूल गया। हसन अलवी बस में सोता रह गया। महकमा तालीम के तर्जुमान ने कहा, महकमा तालीम ने वाक़े की तहकीकात के लिए खसूसी टीम तश्कील दी है और उन्होंने बच्चे की जो हलाकत है उस पर ताज़ियत का इजहार भी किया है। सऊदी अरब में ऑनलाइन टूरिस्ट वीज़ा किन मुल्कों को जारी हो रहा है? सऊदी अरब ने जिन 49 मुल्कों के लिए ऑनलाइन टूरिस्ट वीज़े का आगाज़ किया है उसमें पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश शामिल नहीं है। इसमें अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूरोपीय ममालिक और एशिया में ब्रुनाई, जापान, मलेशिया, सिंगापुर, जनूबी कोरिया, कजाकिस्तान, चीन, हांगकॉन्ग जैसे ममालिक शामिल हैं। ऐसे लोगों के लिए ई वीज़ा सऊदी अरब एयरपोर्ट पर आने पर वो हासिल कर सकते हैं और सऊदी अरब में जो सालाना टूरिस्ट की तादाद है वो 10 करोड़ तक लेके जाने का इरादा रख रहे हैं। सऊदी हुकूमत के मुताबिक जो टारगेट है पूरा होने पर 2030 तक सऊदी अरब की जो मुल्की पैदावार में उसमें टूरिज़म का हिस्सा 3% से बढ़कर 10% तक वो पहुंच जाएगा। गैर मुल्कियों के लिए यूएई के 5 साल के मल्टीपल टूरिस्ट वीज़ा की शराइत क्या हैं? यूएई ने तमाम मुल्कों के शहरियों के लिए 5 साल का टूरिस्ट वीज़ा उसको मज़ीद आसान बना दिया है। टूरिस्ट वीज़े के इजरा की तारीख से 5 साल की मुद्दत शुमार होगी। ये वीज़ा बगैर किसी स्पॉन्सर या अंदरून मुल्क मेज़बान की शर्त के बगैर जारी किया जाएगा। गैर मुल्कियों के क़याम और आमद के नए लाइवल में नए सियाहती वीज़े के लिए 4 शराइत मुकर्रर की गई हैं। शराइत में कहा गया है कि 5 साला टूरिस्ट वीज़े के लिए उम्मीदवार को दरख्वास्त देते वक्त $4,000 बैलेंस का बैंक स्टेटमेंट पेश करना होगा। बैंक स्टेटमेंट दरख्वास्त देने की तारीख से 6 माह पहले तक का होना चाहिए। वीज़ा फ़ीस और मालियाती गारंटी भी देना होगी, जबकि हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम भी ज़रूरी है। 5 साला टूरिस्ट वीज़ा होल्डर को कई सहूलतें और डिस्काउंट मिलेंगे। वीज़ा होल्डर 90 दिन तक मुसलसल अमारात में क़याम कर सकेगा और उसमें मज़ीद 90 दिन की तोसी भी हो सकती है। ताहम पहले अमारात में क़याम की कुल मुद्दत 1 साल में 180 दिन से ज़्यादा ना रही हो। वीज़ा होल्डर को अमारात आमद का मकसद बताना होगा। किसी भी सूरत 1 साल से ज़्यादा क़याम की इजाज़त नहीं होगी। अमाराती हुकाम ने कहा कि टूरिस्ट वीज़े की दरख्वास्त से पहले उम्मीदवार इस बात का इत्मीनान हासिल कर ले आया उसका ताल्लुक ऐसे ममालिक से तो नहीं जिसके शहरियों को अमारात आने के लिए वीज़ा नहीं लेना पड़ता। सऊदी एयरलाइन की जद्दा से काहिरा के लिए पहली परवाज़ के 75 साल मुकम्मल।
سعودی عربین ایئرلائن السعودیہ نے قاہرہ کے لیے پہلی پرواز کے 75 سال مکمل ہو گئے۔ اس موقع پر مصر میں اہرامات الجیزہ مقام پر تقریب کا انعقاد کیا جائے گا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی ایئرلائن کے مارکیٹنگ مینیجر خالد تاش نے بتایا کہ قاہرہ کے لیے سعودی ایئرلائن کی پرواز کے 75ویں سالگرہ منانے کے لیے اہرامات کا انتخاب سوچ سمجھ کر کیا گیا ہے۔ ایک ٹی وی انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ قاہرہ کے لیے جو پہلی پرواز ہے وہ جدہ ایئرپورٹ سے 75 سال پہلے روانہ کی گئی تھی۔ اب سالانہ 4000 سے زیادہ جو فلائٹس ہیں وہ مصر کے لیے چل رہی ہیں اور ان سے جو 20 لاکھ سے زیادہ لوگ سفر کر رہے ہیں۔ سعودی عرب تیل پر سیاست نہیں کرتا، وزیر مملکت۔ سعودی عرب کے وزیر مملکت برائے امور خارجہ عادل الجبیر نے ان الزامات کی تردید کی ہے کہ مملکت امریکہ میں تیل کی قیمتوں میں اضافے کا ذمہ دار ہے۔ عرب نیوز کے مطابق عادل الجبیر نے اس سلسلے میں فاکس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہم تیل پر کوئی سیاست نہیں کرتے، امریکہ کی ریفائننگ صلاحیت میں کمی اخراجات بڑھنے کی وجہ ہے۔ وزیر مملکت نے کہا سعودی عرب کا ماننا ہے کہ تیل کوئی ہتھیار نہیں، تیل عالمی معیشت میں انتہائی اہم حیثیت رکھتا ہے جس میں ہمارا بھرپور اور بہت بڑا حصہ ہے۔ بزرگ خاتون کو سڑک کراس کرانے پر نوجوان کی پذیرائی۔ سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو کو سعودی شہریوں کی جانب سے زبردست پذیرائی مل رہی ہے۔ ال عربیہ کے مطابق ویڈیو کی خاص بات اس میں موجود سعودی نوجوان کی ہمدردی کا جذبہ ہے۔ بڑوں کی تکریم کے جذبے سے لبریز اس نوجوان نے ایک بزرگ خاتون کو سڑک عبور کرانے پر خوب داد حاصل کی ہے۔ سوشل میڈیا صارفین نے بزرگ خاتون کو سڑک پار کرنے پر نوجوان کو سراہا ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نوجوان نے بزرگ خاتون کو سڑک عبور کرانے کے لیے گاڑیوں کو روکا اور خاتون نے آسانی سے سڑک عبور کر لی۔ کنگ سلمان سینٹر کا پاکستان، لبنان اور بنگلہ دیش کے لیے فوڈ پیکج۔ سعودی عرب کے کنگ سلمان انسانی امداد اور امدادی مرکز نے پاکستان، لبنان اور بنگلہ دیش میں ضرورت مند خاندانوں کی خوراک کے لیے 8000 سے زیادہ فوڈ باسکٹ وہ بھجوائی ہیں۔ سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی واس کے مطابق کنگ سلمان امدادی مرکز کی ٹیموں نے پاکستان کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں خوراک کے 3028 پیکٹ ضرورت مند خاندانوں میں تقسیم کیے۔ خروج عہدہ کی خلاف ورزی کرنے والے عمرہ ویزے پر سعودی عرب آ سکتے ہیں یا نہیں۔ سعودی عرب میں جوازات کے قانون کے مطابق خروج عہدہ پر جانے والے اس بات کے پابند ہوتے ہیں کہ وہ مقررہ مدت پر واپس آئیں اور اس صورت میں ورنہ ان پر توسیع کراتے ہیں، اگر توسیع نہیں کراتے تو ان پر پابندی لگتی ہے۔ خروج عہدہ خلاف ورزی کے حوالے سے جوازات کی ٹویٹر پر سوال کیا گیا، 2 سال پہلے چھٹی گیا تھا، واپس نہیں آیا، اب عمرہ کرنا چاہتا ہوں، کیا عمرہ ویزے پر آ سکتا ہوں؟ سعودی محکمہ امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کا کہنا تھا کہ خروج عہدہ ویزے کی خلاف ورزی ریکارڈ ہونے پر 3 سال کے لیے بلیک لسٹ ہوتے ہیں اور اس دوران آپ اگر آنا چاہیں تو آپ دوبارہ ورک ویزے پر آنا چاہیں تو آپ سیم کفیل کے ویزے پر آ سکتے ہیں۔ عمرہ یا وزٹ پر آنے کی اجازت ماضی میں خروج عہدہ ویزے کی خلاف ورزی پر ہوا کرتی تھی، مگر اب اس قانون میں تبدیلی کرتے ہوئے ایسے لوگوں کو 3 سال کے لیے بلیک لسٹ کیا جاتا ہے۔ اس دوران وہ کسی بھی ویزے پر سعودی عرب نہیں آ سکتے۔ ایسے غیر ملکی جنہیں 3 سال کے لیے بلیک لسٹ کیا جاتا ہے وہ اگر آنا چاہیں تو پرانے کفیل کے ورک ویزے پر آ سکتے ہیں۔ سابق اسپانسر کے علاوہ کسی دوسرے ویزے پر ممنوع مدت کے دوران وہ نہیں آ سکتے ہیں۔ بلیک لسٹ کیے جانے کی مدت جو کہ 3 سال ہوتی ہے، ختم ہونے کے بعد وہ اس پابندی سے آزاد ہوتے ہیں، وہ کسی بھی ویزے پر آ سکتے ہیں۔ ایک شخص نے سوال کیا کہ قرض کی عدم ادائیگی کی وجہ سے جوازات میں اس کی سروسز بلاک ہیں، کوئی اور خلاف ورزی ریکارڈ پر نہیں ہے، کیا اقامہ تجدید ہو سکتا ہے؟ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ کسی بھی قسم کی خلاف ورزی کے باعث غیر ملکی کارکن کی سروسز بلاک ہونے پر اقامہ کی تجدید ممکن نہیں ہوتی ہے۔ ایسے غیر ملکی کا نہ تو خروج عہدہ لگ سکتا ہے، نہ ہی خروج نہائی لگ سکتا ہے جب تک کہ سسٹم میں سروسز بحال نہ ہو جائے۔ بات کریں گے آج مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتائیں گے پہلے پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 57 روپے 33 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 57 روپے 36 پیسے، تحویل اراضی دے رہا ہے 57 روپے اور 30 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 57 روپے اور 40 پیسے، منی گرام 57 روپے 51 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 57 روپے اور 30 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 21 روپے 39 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 46 پیسے، تحویل اراضی 21 روپے 82 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 58 پیسے، منی گرام 21 روپے 56 پیسے اور انجاز بینک 21 روپے اور 77 پیسے دے رہا ہے۔
بات کریں کہ آج جو ہے کچھ درجہ حرارت کی سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے بتایا کہ اتوار کو سعودی عرب کے مختلف جو درجہ حرارت ہیں اس میں سب سے زیادہ الحصہ میں 41 سینٹی گریڈ رہا، مکہ مکرمہ، الولا اور حفر الباطن میں 40، مدینہ منورہ اور نفع میں 39 اور دمام، وادی التواس، شرورہ اور الخرج میں 38، جبکہ ریاض، بریدہ اور دوادمی اور کنفذہ میں درجہ حرارت جو 37 سینٹی گریڈ ہے وہ ریکارڈ کیا گیا۔ ابہا میں 14 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، بہا میں 17 اور بریدہ نجران میں 18 رہا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔